सरकार, मौजूदा सरकार और सरकार में बैठे हुए लोग, लेकिन बैठे हुए लोग जो हैं उनकी नीयत और इरादा ये है कि उसको खत्म कर दिया जाए। मस्जिद है उनको टारगेट किया जा रहा है। जी हाँ, जिन पर डेमोलिशन की कार्रवाई जी हाँ, हो रही है, बहुत ही एकतरफा तौर पे कार्रवाइयाँ हो रही हैं और बिल्कुल यानी बग़ैर सोचे समझे गैर मुनसिफाना तरीक़े से एकतरफा तौर पे कार्रवाइयाँ चल रही हैं, तो ये बहुत ही अनफॉर्चुनेट है। जी हाँ, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं एहतिशाम निज़ामी कासमी। आज दिल्ली में जमीयत की तरफ से ऑल इंडिया मुतवल्लियान कॉन्फ्रेंस हो चुकी है। इसमें किन लोगों ने शिरकत की है और क्या बातें कही है, इसका पूरा खुलासा क्या है, पूरी रिपोर्ट हमारे पास पहुंच चुकी है। मौलाना महमूद मदनी साहब जो जमीयत के सदर है, उन्होंने शिरकत की है। सहारनपुर से लोकसभा सांसद इमरान मसूद साहब, रामपुर से लोकसभा सांसद मौलाना मुहिबुल्लाह नदवी, मुजफ्फरनगर से सांसद हरिंदर मलिक और दीगर उलमाए किराम, दीगर समाजी शख्सियात ने, माहिरीन कानून ने इस प्रोग्राम में शिरकत की है। आइए पूरी तफसील से आपको बताते हैं। जमीयत का ये लेटर पैड आप अपने मोबाइल की स्क्रीन पर देखिए, इसमें लिखा हुआ है, औकाफ का तहफ़्फ़ुज़ पूरी मिल्लत की ज़िम्मेदारी है। मौलाना महमूद असद मदनी। ऑल इंडिया मुतवल्लियान कॉन्फ्रेंस में औकाफ के ख़िलाफ़ साजिशों को नाकाम बनाने के लिए शफ़ाफ़ इंतज़ाम और कानूनी तैयारी पर ज़ोर। नई दिल्ली 24 जुलाई वक्फ़ एक्ट 2025 के ख़िलाफ़ जारी समाजी व कानूनी जिद्दोजहद के दौरान आज जमीयत उलमा-ए-हिंद के ज़ेर एहतिमाम ऐवान गालिब नई दिल्ली में ऑल इंडिया मुतवल्लियान कॉन्फ्रेंस मुनक़िद हुई, जिसकी सदारत सैयद शाह हाफिज़ मोहम्मद अली अल हुसैनी सज्जादा नशीं दरगाह हज़रत ख्वाजा बंदा नवाज़ गैसु दराज रहमतुल्लाह अलैह गुलबर्गा शरीफ ने की, जबकि कलिमात इस्तक़बालिया नाज़िम उमूमी जमीयत उलमा-ए-हिंद मौलाना हकीमुद्दीन कासमी ने पेश किए। निज़ामत के फ़राइज़ मौलाना मुफ्ती हसन कासमी ने अंजाम दिए। कॉन्फ्रेंस से कलीदी खिताब करते हुए जमीयत उलमा-ए-हिंद के सदर मौलाना महमूद मदनी ने कहा कि वक्फ़ महज जायदाद नहीं बल्कि अल्लाह ताला की अमानत और इस्लामी तहज़ीब का अहम सुतून है, इसलिए इसकी हिफाजत, दस्तावेज़ात का तहफ़्फ़ुज़ और ज़रूरत पड़ने पर कानूनी जिद्दोजहद भी इबादत है। उन्होंने कहा कि वक्फ़ को सिर्फ़ मुतवल्ली का मसला नहीं बल्कि पूरी मिल्लत की मुश्तरका ज़िम्मेदारी समझना होगा। उन्होंने कहा कि जिस कौम ने अपनी अमानतों की हिफाजत छोड़ दी, तारीख़ ने भी उसकी हिफाजत छोड़ दी। मौलाना मदनी ने कहा कि औकाफ़ को दरपेश मसाइल में बैरूनी चैलेंजों के साथ हमारी अपनी गफलत, नाक़िस इंतज़ाम और दस्तावेज़ात की अदम हिफाजत भी शामिल है। उन्होंने वक्फ़ तरमीमी एक्ट 2025 के तनाज़ुर में हुकूमत से मुतालबा किया, यानी मोदी सरकार से जमीयत के सदर मौलाना मदनी ने मुतालबा किया कि इंसाफ और आइनी उसूलों को हर हाल में मुक़द्दम रखा जाए। उन्होंने कहा कि मैं हुकूमत से भी ये कहना चाहता हूँ कि इंसाफ किसी एक तबके पर एहसान नहीं होता। इंसाफ रियासत की सबसे बड़ी ताकत है। कानून की इज़्ज़त उसी वक्त बाकी रहती है जब कानून सब के लिए एक जैसा हो। मौलाना मदनी ने मुतवल्लियान से अपील की कि वक्फ़ अमलाक का मुकम्मल रिकॉर्ड महफूज और डिजिटलाइज किया जाए, माली शफ़ाफ़ियत, बाकायदा ऑडिट और नाजायज़ कब्ज़ों के ख़िलाफ़ मौसर कानूनी कार्रवाई को यकीनी बनाया जाए। मौलाना मदनी ने मॉरिशियत से इज्तिनाब पर ज़ोर देते हुए कहा कि इससे इदारों का एतमाद और रूह मुतासिर होती है। मौलाना मदनी ने इस बात पर भी ज़ोर दिया कि मौजूदा हालात में औकाफ़ के तहफ़्फ़ुज़ के लिए जुज़ वक्ती नहीं बल्कि कुल वक्ती जिद्दोजहद की ज़रूरत है। उन्होंने कहा कि अगर हम इखलास, मनसूबा बंदी और मुसलसल मेहनत के साथ इस मैदान में काम करें, ज़िम्मेदार अफराद तैयारी करें और मिल्लत को इस मिशन से जोड़ें, तो अल्लाह ताला हमारी कोशिशों को कबूल फरमाएंगे और औकाफ़ के ख़िलाफ़ होने वाली हर साजिश को नाकाम बनाएंगे। पटना हाई कोर्ट के साबिक चीफ जस्टिस इकबाल अंसारी ने अपने ख़िताब में कहा कि जहां मुतवल्ली मौजूद है वहां वक्फ़ अमलाक, रजिस्ट्रेशन और कानूनी कार्रवाइयों में सबसे ज़्यादा मुश्किलात पेश आ रही है, इसलिए मुतवल्ली हज़रात को ख़ास तौर पर ज़िम्मेदारी का एहसास करना होगा। उन्होंने मज़ीद कहा कि हुकूमत और अवाम के दरमियान तनाज़ात में अदालत को आइनी हुदूद के अंदर रहकर फ़ैसला करना चाहिए। उन्होंने कहा कि मौजूदा दौर में ये कहना मुश्किल है कि अदालत इंसाफ के मुताबिक
کام کر رہی ہے۔ مرکزی جمعیت اہل حدیث کے امیر مولانا اصغر علی امام مہدی سلفی نے کہا کہ اوقاف کے مسائل کا سارا بوجھ صرف متولیان یا حکومت پر ڈالنے کے بجائے پوری ملت اور عوام کو اپنی ذمہ داری کا احساس کرنا چاہیے۔ جماعت اسلامی ہند کے نائب امیر ملک معتصم خان نے کہا کہ اوقاف کی اہمیت کو اجاگر کرتے ہوئے انہیں زیادہ مؤثر اور عوامی مفاد کے لیے کارآمد بنانا وقت کی ضرورت ہے۔ انہوں نے کہا کہ وقف املاک پر ناجائز قبضوں اور تنازعات کی ایک بڑی وجہ بعض متولیان کی غفلت اور بعض مقامات پر وقف جائیدادوں کو ذاتی ملکیت سمجھنے کا رجحان ہے، جس سے اوقاف کو شدید نقصان پہنچا ہے۔ اپنے صدارتی خطاب میں صدر اجلاس سید شاہ محمد علی الحسینی صاحب گلبرگہ نے کہا کہ گزشتہ 2 برس کے دوران پچھلے 2 سالوں کے دوران وقف کے تحفظ کی تحریکوں کے نتیجے میں عوام میں وقف کے بارے میں نمایاں بیداری پیدا ہوئی ہے، جسے مزید منظم کرنے کی ضرورت ہے۔ انہوں نے کہا کہ وقف املاک کے تحفظ، ناجائز قبضوں کے خلاف بروقت قانونی کارروائی اور وقف قوانین سے مکمل واقفیت وقت کی اہم ضرورت ہے۔ انہوں نے اہل ثروت سے نئے اوقاف قائم کرنے کی اپیل کرتے ہوئے کہا کہ وقف کو تعلیم، صحت اور رفاہ عامہ کے فروغ کا مؤثر ذریعہ بنایا جائے۔ انہوں نے اس بات پر زور دیا کہ متولی کی بنیادی ذمہ داری واقف کے منشا کی مکمل پابندی ہے۔ شاہ سید یاد اللہ حسینی نائب سجادہ نشین روزہ خرد گلبرگہ شریف نے اپنے خطاب میں انہوں نے وقف کے تحفظ کے لیے ایک مؤثر اور فعال کمیٹی کی تشکیل پر زور دیتے ہوئے کہا کہ یہ کمیٹی وقف جائیدادوں کے تحفظ، نگرانی اور قانونی دفاع کے لیے عملی منصوبہ تیار کرے۔ انہوں نے کہا کہ اوقاف کا مؤثر تحفظ اسی وقت ممکن ہے جب ذمہ داران ذاتی دلچسپی، احساس ذمہ داری اور مستقل عملی کوشش کے ساتھ اس کام کو انجام دے۔ ساؤتھ ایشین مائنورٹیز لائر ایسوسی ایشن ساملہ کے صدر ایڈوکیٹ ناصر عزیز نے زور دیا کہ ہر علاقے میں وقف تحفظ کمیٹیاں اور قانونی سیل قائم کیے جائیں، ناجائز قبضوں کے خلاف فوری قانونی کارروائی کی جائے اور متولیان شفاف مالی و انتظامی نظام اپنائیں۔ انہوں نے کہا کہ وقف کا تحفظ پوری ملت کی مشترکہ ذمہ داری ہے، اس لیے عوام میں بیداری پیدا کی جائے، نوجوانوں کو اس عمل میں شریک کیا جائے اور وقف کی آمدنی کو اس کے اصل دینی، تعلیمی اور سماجی مقاصد کے لیے استعمال کیا جائے۔ اپنے خطاب میں ممبر پارلیمنٹ ہریندر ملک نے وقف املاک میں بعض مقامات پر بد انتظامی اور غیر شفاف معاملات پر تشویش ظاہر کرتے ہوئے کہا کہ وقف کی آمدنی غریبوں اور ضرورت مندوں کی فلاح کے لیے استعمال ہونی چاہیے۔ انہوں نے وقف کے تحفظ کی اس جدوجہد میں ہر ممکن تعاون کا یقین بھی دلایا۔ ممبر پارلیمنٹ مولانا محب اللہ ندوی نے جمعیت علماء ہند کی خدمات کو خراج تحسین پیش کرتے ہوئے وقف کے تحفظ کے لیے مشترکہ اور منظم جدوجہد کی ضرورت پر زور دیا۔ ممبر پارلیمنٹ عمران مسعود نے اپنے خطاب میں وقف کے حوالے سے حکومت کی پالیسیوں پر تنقید کرتے ہوئے کہا کہ وقف املاک کے تحفظ کا مسئلہ صرف مسلمانوں تک محدود نہیں بلکہ ملک میں دیگر مذہبی مقامات بھی مختلف نوعیت کے تنازعات کا سامنا کر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ اس تناظر میں تمام مذہبی اداروں اور ان کی املاک کے تحفظ کے لیے ہندو اور مسلمانوں کو مل کر لڑنا ہوگا۔ اپنے خطاب میں عبدالواحد حسین انگارہ درگاہ اجمیر شریف نے کہا کہ صرف قوانین پر انحصار کافی نہیں بلکہ عوامی شعور، اعتماد اور اجتماعی تعاون ہی اوقاف کے مؤثر تحفظ کی حقیقی ضمانت ہے۔ مولانا صدیق اللہ چودھری صدر جمعیت علماء مغربی بنگال نے ملک کو 5 زون میں تقسیم کر کے اوقاف کے انتظام کو زیادہ مؤثر بنانے کی تجویز پیش کی۔ ان کے علاوہ IRS اکرم الجبار خان، حاجی محمد ہارون ایڈوکیٹ صدر جمعیت علماء مدھیہ پردیش، ایڈوکیٹ اقبال شیخ سابق ممبر وقف کونسل IRS سید محمود اختر، ایڈوکیٹ طاہر محمد حکیم ممبر پارلیمنٹ عبدالوہاب کیرالہ اور سابق ممبر پارلیمنٹ حارث بیرین کا بھی خطاب ہوا۔ ان کے علاوہ نواب احمد حمید باغپت، ایڈوکیٹ فیروز غازی جنرل سیکریٹری ساملہ، مرضیہ خان ممبئی، جمعیت علماء گجرات کے جنرل سیکریٹری پروفیسر نثار احمد انصاری، مولانا یحییٰ کریمی ناظم اعلیٰ جمعیت علماء ہریانہ، ہماچل پردیش و پنجاب، نائب صدر ماسٹر محمد قاسم مہو، جمعیت علماء صوبہ دہلی کے صدر مولانا محمد قاسم نوری، جنرل سیکریٹری مولانا آفتاب عالم صدیقی، مولانا قاری عبدالسمیع اویس سلطان خان سمیت بڑی تعداد میں جمعیت علماء ہند، جمعیت علماء صوبہ دہلی، ہریانہ، میوات و مغربی UP کے ذمہ داران اور 500 سے زائد متولیان موجود تھے۔ اس موقع پر معزز مہمانوں کا شال سے بھی استقبال ہوا۔
آج کی اس میٹنگ میں یہ تمام باتیں ہوئی ہیں جو ہم نے آپ کے سامنے پیش کی ہیں۔ امید ہے آپ اچھی طرح ان باتوں کو سمجھ گئے ہوں گے۔ دوستو، آپ اس کو کس طرح سے دیکھتے ہیں، اس پر آپ کیا سوچتے ہیں، آج کی اس میٹنگ سے کیا فائدہ ہوا ہے، آپ ہمیں کمنٹ کر کے ضرور بتائیے۔ اور آپ کو بتا دیں کہ یہ الگ میٹنگ تھی، آل انڈیا متولیان کانفرنس، وقف کے متولیوں کو بلایا گیا تھا، یہ جمعیت کی طرف سے میٹنگ تھی۔ اور وہ جو الگ ایک اور میٹنگ ہو رہی ہے، تمام مذہبی و سیاسی رہنما مسلمانوں کے جمع ہو رہے ہیں، وہ الگ میٹنگ ہے، غالباً وہ آج کسی وقت ہونے والی ہے یا ہو گئی ہے۔ اس کی رپورٹ کل انشاءاللہ آپ کے سامنے پیش کی جائے گی۔ دعا ہے اللہ تعالی ہم سب کے حال پر رحم فرمائے، اللہ تعالی تمام مذہبی مقامات کی مکمل حفاظت فرمائے، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔